حضرت نظام الدین علاقے میں واقع مرکز میر تبلیغی جماعت کا انعقاد کورونا وائرس کو پھیلنے سے روکنے کی غرض سے کیے گئے حکومت کی احتیاطی تدابیر کے لیے بڑا جھٹکا ثابت ہو سکتا ہے۔ یہاں 24 افراد کورونا متاثر پائے گئے ہیں۔ دہلی کے وزیر صحت ستیندر جین نے منگل کے روز بتایا کہ مرکز میں ہوئے مذہبی انعقاد میں 24 افراد متاثر پائے گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ لاک ڈاؤن کے باوجود یہ انعقاد جرم ہے اور ایل جی انل بیجل سے سخت کاروائی کی سفارش کی گئی ہے۔ وزیر صحت نے بتایا کہ مرکز میں 1500 سے 1700 افراد موجود تھے۔ یہاں سے 1033 افراد کو نکالا گیا، جس میں تقریباً 335 کو مختلف اسپتالوں میں داخل کروایا گیا ہے۔ تقریباً 700 افراد کو کوارنٹائن میں الگ تھلگ رکھا گیا ہے۔